अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट। आज का ये वीडियो MUD 001 का सेक्शन सी का जो सवाल था उसके लिए है। सेक्शन सी का सवाल है 10, 11, 12 और 13। ये चार वो सवाल है सेक्शन सी में। इससे पहले सेक्शन ए और सेक्शन बी का जो वीडियो अपलोड किया हुआ है उसका लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। और उसके बाद इसका जो मैंने कोशिश की थी कि इससे और जल्दी में बना सकूँ इसका जो असाइनमेंट है, लेकिन मैं कर नहीं पाई क्योंकि रमज़ान चल रही है। रमज़ान की वजह से वक्त बहुत कम मिलता है और फिर इसका जो सवाल दिया हुआ है वो काफ़ी अलग टाइप का दिया हुआ है। सोचने जब भी मैं बैठ के सोचती हूँ इन सवालों के जवाब के बारे में, तो सोचने के बाद वो मैं सोचती हूँ, पढ़ती हूँ, रीडिंग करती हूँ, लेकिन लिख नहीं पा रही थी। फिर काफ़ी सोच विचार करने के बाद मुझे जो जवाब सही लगा है वो मैं इस असाइनमेंट में लिखी हूँ। तो सबसे पहला सवाल है 10 नंबर। 10 नंबर में आज़ादी की बात की उर्दू शायरी और अहम शोरा पर तफसीली रोशनी डालें। शायरी एक बहुत ही मारूफ रवायत और इंतहाई मकबूल सनफ़ है। उसकी बहुत सारी मुख्तलिफ अक़साम हैं। ज़्यादातर शेरी अशनाफ और ढांचे अरबी ज़बान से माख़ज़ है। आजकल उर्दू शायरी जनूबी एशिया की तहजीब का एक अहम हिस्सा है। मीर, दर्द, गालिब, अनीश, दाग, दबीर, इकबाल, जोश, अकबर, ज़िगर, फैज़, फ़राग, शेख जलाली, अहमद नदीम, काशमी, शायर, मोहसिन, फ़राज, फैज़ और अज़ीज़ उर्दू शायरी के सबसे बड़े शोरा में से है। बरतानवी दौर में उर्दू ज़बान की अपना बरूज हासिल हुआ और उसे सरकारी ज़बान का दर्जा मिला। 1947 आज़ादी के बाद मुल्क दो हिस्सों में बँट गया, एक तरफ हिंदुस्तान और दूसरी तरफ पाकिस्तान। 1947 ईस्वी में तक़सीम के बाद उर्दू शायरी के नामोर शोरा और महक़क़ीन सरहद ख़त के माबैन मुनक़सिम हो गए। अलबत्ता उर्दू शायरी दोनों मुल्कों हिंद व पाक में फली फूली और दोनों ही मुल्कों में मुसलमानों और हिंदुओं ने इस रवायत को जारी रखा। आज़ादी के बाद हिंदुस्तान में उर्दू शेर व अदब का सफ़र बेहद नासाजगार हालत में शुरू हुआ। उस वक्त उर्दू शायरी के दामन में जो वर्षा मौजूद था वो निहायत ही तबाकनाक था। उन्हीं तबाकनाक रवायत के सहारे उसने अहले वतन और बनी नौ इंसान के दर्द व अशोक की तर्जुमानी की। उन्हीं तबाकनाक रवायात और शहर अहले वतन तर्जुमानी की और गर्द व पेश की मसाइल से दिलचस्पी लेने का ये सिलसिला हैदर सर सैयद से शुरू होता है, जबकि अलीगढ़ तहरीक ने उर्दू शेर व अदब को बुलंद मकासद और माशरती व तहजीबी इनकलाब के आरज़ू का तर्जुमान बनाने की कोशिश की। हाल ही ने मदद जोड़ा इस्लाम लिखकर उर्दू शायरी को बरगज़ीद व मकसद बियत और मिली दरमंदी की तरफ मोड़ दिया और माजी व हाल और मशरिक़ व मगरिब की कबाई मिलाद में हाली इस मस्तिष्क की तारीफ़ में खुद लिखते हैं, कौम के लिए अपने बेहुनर हाथों से ऐसा आईना खाना बनाया है जिसमें अगर वो अपने खद व खाल देख सकते हैं कि हम कौन और क्या हो गए। उस अहद में अल्लामा शिबली ने भी अपनी नज़मों में अपने अहद के मिली मशाइल को खूब मौज़ूई शखन बनाया। शिबली आलमगीर, मली व हदियत के हामी थे। मस्जिद कानपुर के वाक़या पर उनकी मशहूर नज़्म का ये शेर देखिए। पहनाई जा रही है उलमान दीन को जंजीर, ये ज़ेवर सपा सजाद हाली का निशानी है। आज़ादी के ज़माने में तरक्की पसंद तहरीक दीगर तहरीकों में काफ़ी अहमियत की हामिल तहरीक थी। इसी तरह जदीद तहरीक भी ख़ास अहमियत रखती है, मगर देखा जाए तो शोरी तौर पर 1936 ईस्वी में तरक्की पसंद तहरीक का आगाज़ हुआ। ये सच है कि तरक्की पसंद तहरीक के नज़दीक हसूल मकसद में गज़ल के बजाय नज़्म ज़्यादा मामून और मददगार थी। क्यों ना कि इस तहरीक का मकसद शायरी था, इसलिए उसने उस जानिब से सिर्फ तवज्जो दी बल्कि जोर भी दिया। यही वजह है कि बेशतर तरक्की पसंद शोरा ने गज़ल के बजाय नज़्म निगारी पर तवज्जो दिया। मजरू सुल्तानपुरी वाहिद ऐसे तरक्की पसंद शायर है जिन्होंने सिर्फ गज़ल कहने पर अख्ताब किया। अल्लामा इकबाल की तरह फ़राग गफूरी और फैज़ अहमद फैज़ भी ऐसे शायर हैं जिन्हें हम नज़्म और गज़ल दोनों का बड़ा शायर तस्लीम करते हैं। उर्दू गज़ल की तारीख़ में रघु पी शाह, फ़राग गफूरी, फैज़ अहमद फैज़ और मजरू सुल्तानपुरी का नाम हमेशा इज़्ज़त व एहतराम से लिया जाता है।
سر میں سودا بھی نہیں، دل میں تمنا بھی نہیں، لیکن اس ترک محبت کا بھروسہ بھی نہیں۔ رکی رکی شب مرغ ختم پر آئی نہیں، وہ پھٹی وہ نئی زندگی نظر آئی۔ فضائے تبسم صبح بہار تھی، لیکن پہنچ کے منزل جانا پہ آنکھ بھر آئی۔ رگھو پیشائی گپوری کی یہ غزل ہے۔ سوال نمبر 11، وارناکلر ٹرانسلیشن سوسائٹی اور دارالترجمہ عثمانی کے قیام کا مقصد بتائیے۔ ٹرانسلیشن لاطینی زبان کا لفظ ہے۔ اس کے لغوی معنی ایک جگہ سے دوسری جگہ لے جانا یا پار لے جانا کے ہیں۔ وارناکولر ٹرانسلیشن سوسائٹی 1942 عیسوی میں قائم ہوئی۔ اس سوسائٹی کے قیام کا مقصد جدید کتابوں کی تالیف و ترجمے کے ذریعہ ہندوستان کی زبانوں کو ترقی دینے کی کوشش کرنا تھا۔ جدید کتابوں کی تالیف و ترجمے کے ذریعہ ہندوستانی زبانوں کو ترقی دینے کی کوشش کی گئی۔ اس سوسائٹی نے انگریزی سے ترجمہ کرنے پر زور دیا اور آزاد ترجمہ کو ترجیح دی۔ فورٹ ولیم کالج کے مقابلے میں یہاں زیادہ وسیع پیمانے پر ترجمے کے کام انجام دیے گئے۔ دہلی کالج اور دہلی ورنا ٹرانسلیشن سوسائٹی کی پیدا کردہ ادبی فضا کو جو دخل ہے وہ کسی طور پر نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ دہلی ورناکولر ٹرانسلیشن سوسائٹی کو فروغ دینے میں جن لوگوں نے کارہائی نمایاں انجام دیا، ان میں سے مسٹر بطور، ڈاکٹر اسپیر نگر، منشی مولوی ذاکر اللہ، پنڈت رام چندر، پنڈت رام کرشن، ماسٹر بھیرو پرساد، پیارے لال، ہدیو سنگھ اور ڈاکٹر ضیاء الدین کے نام قابل ذکر ہے۔ ماسٹر رام پور چندر اور مولانا صباحی اس انجمن کے روح رواں تھے۔ یہ بھی سچ ہے کہ اس انجمن نے جو مفید کتابیں شائع کی وہ طلباء کے بہت کام آئے۔ ان کی دیکھا دیکھی آگرہ اور لکھنؤ میں بھی اس طرح کی کتابیں شائع کرنے کے لیے ادارے قائم کیے گئے۔ ایسی بہت ساری کتابیں انڈیا آف لندن کی لائبریری میں موجود ہے جو یہاں سے شائع کی گئی۔ سائنس کی مضامین سے متعلق نصابی کتابوں کی ضروریات کو پورا کرنے کے لیے علم نباتات، علم تشریح، الاعضاء، علم طب، علم زرعی، معدنیات، علم کیمیائی، طبیعیات، جغرافیہ اور علم ریاضی کے مختلف شاخوں کی 2 درجن سے زائد کتابوں کا اردو میں ترجمہ کیا گیا تھا۔ دہلی کالج میں کام کرنے والوں نے نئی تہذیب سے مفاہمت کی ایسی فضا پیدا کی تھی جس سے بعد میں مرزا غالب، سر سید نذیر احمد حالی اور آزاد سب متاثر ہوئے۔ اس طور پر دہلی کالج اردو ادب کے درمیان ارتقاء کی وہ کڑی ہے جس کا ایک سرا فورٹ ولیم سے ملتا ہے تو دوسرا غالب اور سر سید سے۔ مختصر یہ کہ سوسائٹی کے قیام کے جو مقاصد تھا کہ کتابوں کی تالیف و ترجمے کے ذریعہ ہندوستانی زبانوں کو ترقی دی جائے، اس میں وہ کامیاب رہے۔ دارالترجمہ عثمانیہ کے قیام کا اصل مقصد اردو زبان کو ذرائع تعلیم بنایا جانا تھا تاکہ نہ صرف فنون بلکہ سائنس، کامرس، انجینئرنگ، طب اور قانون کی تعلیم بھی اردو زبان کے ذریعہ دی جائے۔ سر رشتہ تالیف و ترجمہ جامعہ عثمانیہ کے دارالترجمہ تھا جسے سن 1917 میں قائم کیا گیا۔ اس دارالترجمہ کا بنیادی مقصد جامعہ عثمانیہ کے نصاب کے لیے علوم و فنون کی کتابوں کا ترجمہ و تالیف تھا۔ سن 1947 عیسوی تک تقریباً 30 سال اس ادارے نے اردو زبان کی پیش پا خدمات انجام دیے۔ مگر یہ بھی سچ ہے کہ جب 1950 میں عثمانیہ یونیورسٹی میں ذرائع تعلیم اردو کے بجائے انگریزی کو قرار دیا گیا تو دارالترجمہ داستان پرانیہ بن کر رہ گیا۔ اسی طرح دارالترجمہ میں اصطلاحات پر واقعی کام ہوا جو آج بھی عدیم المثال ہے۔ دارالترجمہ ہی کا کمال تھا کہ جس کی بدولت سائنس کی تمام شاخوں میں تعلیم کے لیے دروازے کھول دیے، جس کی وجہ سے طلباء کو کافی مدد ملی۔ اس طرح دارالترجمہ کی ہی بدولت اردو میں وہ سہولت پیدا ہوئی جو دنیا کی دوسری بڑی زبانوں میں دیکھی جاتی ہے۔ سوال نمبر 12، رومانیت اور حقیقت نگاری میں کیا فرق ہے، وضاح کریں۔
رومانیت کو ثقافتی تحریک کے طور پر جانا جاتا ہے جو 18ویں صدی کے آخری عشروں سے تیار ہوئی تھی اور جو 19ویں صدی میں زیادہ تر جاری رہی۔ یہ بنیادی طور پر جرمنی، برطانیہ اور فرانس میں پیدا ہوا اور وہاں سے یہ یورپ اور امریکہ کے دوسری ممالک میں پھیل گیا۔ رومانیت پسندی کی روشنی کو آزادی، انفرادیت، فرقہ واریت اور جذباتیت کے نمایاں کرنا تھی۔ نئی کلاسیکیزم سے کلاسی روایت کی سخت نفی کے علاوہ روشن خیال، فکر کے مکشیت اور اقلیت پسندی کے برخلاف عدم میں اشاعت اور واقعیت کو کسی قسم کی تعصب، حیثیت، موضوع اور رومانیت سے آلودہ کیے بغیر دیانت و صداقت کے ساتھ پیش کرنے کی کوشش حقیقت پسند یا حقیقت نگاری کہلاتی ہے۔ بالفاظ دیگر حقیقت پسند یا حقیقت نگاری کے معنی ہیں خارجی حقائق، مثلاً سماجی زندگی اور اس کے مسائل کو حتمی علم القدر مرحوظی شہد کے ساتھ پیش کرنا، اور کسی خیال یا مثالی دنیا کے بجائے اس کھردری مگر حقیقی دنیا کو موضوع بنانا، گویا بغیر کسی رنگ و رگن کے آدمیوں اور ان کی زندگی کا سچا بیان حقیقت نگاری کہلاتا ہے۔ حقیقت نگاری کو انگریزی میں ریئلزم کہا جاتا ہے۔ زندگی کی خارجی معلومات اور معاشرے کی صحیح عکاسی حقیقت نگاری کہلاتی ہے، جبکہ رومانیت میں انسان کی باطنی پہلو اور وجدانی معلومات کو اہمیت دی جاتی ہے۔ اس حوالے سے رومانیت بعض قاری رومانیت کو بھی حقیقت سمجھتے ہیں، لیکن یہ اس طرح کی حقیقت نہیں جس میں اشیاء کی سچی تصویر کشی کی جاتی ہے۔ حقیقت نگاری میں زندگی کی ٹھوس حقیقتوں کا اظہار ہوتا ہے۔ ڈاکٹر مد عالم خان کی رائے میں رومانیوں ادب زندگی کی عکاسی ایک مشہور کی حیثیت سے کرتا ہے، جبکہ حقیقت نگار پسند زندگی کو ایک فوٹوگرافر کی حیثیت اور اس کی آنکھ سے دیکھتا ہے۔ سوال نمبر 13، ترقی پسند تحریک پر تفصیلی نوٹ لکھیں۔ علی گڑھ تحریک کے بعد ترقی پسند تحریک دوسری شوری تحریک تھی۔ ترقی پسند مصنفین کے نام سے ہمارے ملک میں جو تحریک 1935 عیسوی میں شروع ہوئی 1933 عیسوی میں جرمنی میں ہٹلر کے سرگردگی میں فاشزم سے سر اٹھایا اور پورے یورپ کو ایک سیاسی بحران اور دوسری جنگ عظیم کے اثرات سے پورے مغرب میں جو بھوچال پیدا ہو گئی، اس کا اثر مغربی ہندوستانی طلباء پر خاص طور سے پڑا جو یورپ کی یونیورسٹی میں اعلیٰ تعلیم حاصل کر رہے تھے، جن میں سجاد ظاہر، جیوتی گھوش، پرمود سین گپتا اور محمد دین تاشیر شامل تھے۔ ہندوستانی ادیبوں کے ایک انجمن بنانے کا ارادہ کیا اور اس پر عمل کرتے ہوئے ایک مینیفیسٹو بنایا اور اس انجمن کا نام ہندوستان ترقی ادیبوں کی انجمن انڈین پروگریسو یونین رکھا۔ ترقی پسند تحریک 8 مختلف کانفرنسوں پر مشتمل تھی۔ اس انجمن کا پہلا جلسہ اپریل 1936 عیسوی میں پریم چند کی صدارت میں لکھنؤ میں ہوا۔ پریم چند کی حیثیت ہماری زبان کی ایک بلند پایہ اور مستند ادبی کی تھی، اس لیے ان کی رہنمائی سے نوجوانوں کو ایک روشنی ملی اور اس تحریک کے اصول واضح طور پر سامنے آئے۔ اپنے خطبے کے آخر میں پریم چند کے الفاظ، ہماری کسوٹی پر وہ ادب گھر آزادی کا جذبہ ہو، حسن کا جوہر ہو، تعبیر کی روح ہو، زندگی کی حقیقتوں کی روشنی ہو جو ہم میں حرکت، ہنگامہ اور بے چینی پیدا کرے، صلاح نہیں کیوں نہ کہ اب زیادہ سونا موت کی علامت ہوگی۔ اس تحریک کے پہلے جلسے کا ملک بھر میں چرچا ہوا اور پھر ملک بھر کے کئی ادیبیات و شاعر حضرات سجاد ظاہر اور پریم چند کے قدم سے قدم ملا کر چلنے لگے، جن میں منٹو، بیدی، عصمت، حیات اللہ انصاری، بلونت سنگھ، اشک، مزاج، جذبی، فراق، فیض، مخدوم، سردار ظفری، مروز کیفی، احمد ندیم قاسمی، شاعر وغیرہ پیش تھے۔
लेकिन अफसाना शायरी और तनकीद को खास तौर से मुतासिर किया। तरक्की पसंद अफसाने की रवायत बराह रास्त प्रेमचंद की हकीकत निगारी से जुड़ी हुई है। प्रेमचंद ने सबसे पहले उर्दू अफसाने की ज़िंदगी की हकीकतों से बराह रास्त रोशनास करवाया और उसे कौमी जज्बात, ज़हनी कश्मकश और समाजी तब्दीली का तर्जुमान बनाया। तरक्की पसंद तहरीक ने शायरी और अफसाना निगारी के अलावा उर्दू ज़बान के जिस शुबे को सबसे ज़्यादा मुतासिर किया वह अदबी तनकीद है। इस तहरीक के बदौलत उर्दू तनकीद को एक नया हुनर, एक नया ज़ही, नया मिजाज और एक मुनफरद किरदार नसीब हुआ, जो तरक्की पसंद तहरीक का मरहून मन्नत है। तरक्की पसंद तहरीक के ज़ेर असर 1938 ईस्वी में लिखा गया सज्जाद ज़ाहिर का एक नावल लंदन की एक रात बहुत मशहूर है। उसमें ऊंचे तबके की हिंदुस्तानी लोगों की जहनी कैफियत और साम्राज्यत के खिलाफ शदीद नफरत और अंदर ही अंदर रखने वाली आग की असरात भी देखे जा सकते हैं। तरक्की पसंद एक ऐसी आवाज़ थी जो सरमायादाराना निज़ाम के खिलाफ उठाई गई थी। तरक्की पसंद ने इज्तमायत पर जोर दिया और इज्तमाही मसाइल को अपना मौजू बनाया। तरक्की पसंदी ने उर्दू अदब में इंसान को ज़िंदगी और अदब के स्टेज पर मरकज़ी जगह दी। ज़बान को चंद खुसूसी लोगों का खिलौना बनाने के बजाय सबके दिल का आईना बनाया। तरक्की पसंद ने अदब का रिश्ता फ़न से जोड़ा। ये हो गया सवाल नंबर 13 तक। उसके बाद MUD 004 का जो सवाल बाकी है उनको करने की मैं कोशिश करूँगी, और इनमें जो मुझे लगा इसके कुछ स्पेलिंग का अभी भी मिस्टेक है उसको मैं कोशिश करूँगी जो PDF में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूँगी उस PDF में सही कर सकूँ। PDF बनाने से पहले उन सारी स्पेलिंग को ठीक कर दूँ, क्योंकि मैं पहले एक बार चेक करने के बाद ही PDF डालती हूँ। तो PDF थोड़ा वीडियो अपलोड होने के कुछ टाइम के बाद आएगा, क्योंकि PDF बनाने में भी मुझे थोड़ा टाइम लगेगा, क्योंकि स्पेलिंग सारा चेक करना है। क्योंकि मुझे लगा अभी जब मैं रीड कर रही थी तो मुझे लगा कि उस सब में थोड़ा स्पेलिंग की मिस्टेक है। जहाँ उन सबको मैं स्पेलिंग को उसको ठीक करने की कोशिश करूँगी। ठीक करने के बाद मैं यहाँ पर ही डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसकी PDF की लिंक को दे दूँगी। अभी के लिए यहीं तक। उसके बाद की नेक्स्ट वीडियो अपलोड बहुत जल्द ही होगी।